السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. حدثنا الحميدي وقال حدثنا سفيان عن يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. جو حدیث آپ کے سامنے پڑھی گئی، یہ صحیح بخاری کی سب سے پہلی حدیث ہے، اور اس حدیث کے شروع میں جو مختلف نام آپ کے سامنے آئے، اسی نام کے سلسلے کو سند یا اسناد کہا جاتا ہے، اور یہ اسناد ہی محدثین کا ہتھیار تھا جس کے ذریعے سے وہ صحیح اور غیر صحیح حدیث میں تمیز کیا کرتے تھے. چنانچہ محدثین کا ایک مشہور جملہ ہے: الاسناد سلاح المؤمن، سند ایک مومن کا ہتھیار ہے. فمن لم یکن لہ سلاح کیف یقاتل، اگر کسی کے پاس ہتھیار نہ ہو تو میدان میں وہ مقابلہ کیسے کر سکتا ہے. لہذا یہ سند محدثین کے یہاں ہتھیار تھی، جس ہتھیار کے ذریعے سے وہ صحیح اور غیر صحیح حدیث کے درمیان فرق کیا کرتے تھے. کیونکہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث صحابہ کرام نے امت تک نقل کی، اور صحابہ کرام اور تابعین عظام اور یہ امت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو اپنے ہر مسئلے کے اندر قول فیصل تصور کیا کرتی تھی، تو بہت سے وہ لوگ جو دین کے اندر اپنی طرف سے غلط باتیں داخل کرنا چاہتے تھے، تو انہوں نے حدیث کے نام پر کچھ ایسی باتیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمائی ہوئی نہیں، ایسے کام جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کیے ہوئے نہیں، انہوں نے حدیث کے نام پر لا کر کے داخل کرنا شروع کیے. جب اس طرح کی باتیں سامنے آئیں، تو اس کے بعد اس امت کے علماء نے، چاہے وہ صحابہ کرام ہوں اور چاہے وہ تابعین عظام یا محدثین ہوں، انہوں نے ایک اصول اور ضابطہ اپنایا. چنانچہ ابن سیرین رحمہ اللہ فرماتے ہیں: کانو لا یسألون علی الاسناد، لوگ پہلے سند کے بارے میں سوال نہیں کرتے تھے، شروع شروع میں سند نہیں پوچھا کرتے تھے کہ حدیث آپ سے کس نے بتائی ہے. فلما وقعت الفتنہ، لیکن جب فتنہ واقع ہوا، قالوا سموا لنا رجالکم، لوگوں نے کہا جب کوئی حدیث بیان کرتا تھا کہ بتاؤ یہ حدیث آپ نے کس سے سنی اور اس نے کس سے سنی، جو رجال ہیں روات ہیں ان کے نام بتاؤ، تو شروع کیا. لہذا فرماتے ہیں: فَيُنظَرُ إِلَىٰ أَهْلِ السُنَّةِ فَيُؤْخَذُ حَدِيثُهُمْ، دیکھا جاتا تھا اگر حدیث نقل کرنے والے اہل سنت میں سے ہیں تو ان کی بات لی جاتی تھی. وَيُنظَرُ إِلَىٰ أَهْلِ الْبِدْعِ فَلَا يُؤْخَذُ حَدِيثُهُمْ، اور دیکھا جاتا تھا کہ اگر کوئی اہل بدعت میں سے، تو ایسے شخص کی بات نہیں لی جاتی تھی. تو جب دین مخالف لوگوں نے، اسی طرح سے وہ لوگ جنہوں نے بدعت کا راستہ اپنایا، اہل بدعت نے دین کے اندر اپنی طرف سے سنت کے نام پر، حدیث کے نام پر کچھ باتیں داخل کرنا شروع کی، تو امت نے ایک اہم علم ایجاد کیا، اور وہ علم تھا علم الاسناد. لوگ سوال کرتے تھے اس کی سند بتائیے آپ. لہذا انسان جب سند بتائے گا کہ میں نے فلاں سے سنا، انہوں نے فلاں سے سنا، یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک، اگر اس سند کے سلسلے کے اندر جتنے روات ہیں سب کے سب عادل ہیں، ضابط ہیں، تو ان کی حدیث لیا کرتے تھے. اور اگر کوئی ایسا شخص ہے جس کے بارے میں اس بات کا امکان ہے
کہ وہ اس کا حافظہ کمزور ہے اور صحیح طور سے حدیث ضبط نہیں کر سکتا، یا وہ اہل بدعت میں سے اپنی طرف سے کچھ بات دین کے اندر داخل کر سکتا ہے، یا ایسے فاسق و فاجر لوگوں میں سے کہ اپنی طرف سے کچھ بھی کہہ سکتا ہے، ایسے لوگوں کی حدیث رد کر دی جاتی تھی، اور پھر یہیں سے تقسیم آئی صحیح حدیث اور ضعیف حدیث یا موضوع حدیث کی۔ کچھ لوگوں کو غلط فہمی ہوتی ہے یا غلط فہمی پیدا کر دی جاتی ہے کہ حدیث ہے تو پھر ضعیف کیا ہوتی ہے، حدیث ضعیف کیسے ہو جائے گی؟ حدیث نہیں ضعیف ہوتی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ایک قول، ایک ایک فعل سب کے سب قوی ہے، مضبوط ہے، اس میں کسی طرح کوئی کمی نہیں۔ کمی وہاں پر ہوتی ہے کہ جو نقل کرنے والا ہے کیا واقعی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہی نقل کر رہا ہے، یا اس کے اندر اپنی طرف سے کچھ اضافہ کر دے رہا ہے، کچھ کمی کر دے رہا ہے، حدیث کے نام پر کچھ اور تو نہیں ہمیں دے رہا ہے، لہذا اس کی وجہ سے کہا جاتا ہے فلاں حدیث یہ صحیح ہے اور فلاں حدیث یہ ضعیف ہے، یعنی یہ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت جبکہ یہ حدیث نہیں ہے، یا اس حدیث کے اندر غلطیاں ہونے کا امکان بہت زیادہ ہے، لہذا ایسی حدیث کو حدیث ضعیف کہا جاتا ہے۔ تو یہ اسناد کا علم علماء نے اسی لیے نکالا تاکہ اس کے ذریعے سے حدیثوں کو پرکھا جائے، کیا یہ حدیث قابل عمل ہے یا قابل عمل نہیں ہے۔ تو شروع میں امام بخاری رحمہ اللہ نے سلسلہ اسناد ذکر کیا اور بتایا کہ یہ حدیث ہم سے ہمارے استاد امام حمیدی نقل کی، ان سے وہ نقل کرتے ہیں سفیان ابن عوینہ رحمہ اللہ سے، وہ روایت کرتے ہیں یحیٰ ابن سعید الانصاری رحمہ اللہ سے، اور وہ روایت کرتے ہیں اپنے استاد محمد ابراہیم التیمی رحمہ اللہ سے، اور وہ روایت کرتے ہیں اپنے استاد علقمہ ابن وقاص اللیثی رحمہ اللہ سے، اور وہ روایت کرتے ہیں صحابی رسول عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کی روایت کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ اس طرح سے پورا سلسلہ امام بخاری رحمہ اللہ سے لے کر کے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک جڑ جاتا ہے، اس میں کہیں بھی کوئی واسطہ بیچ میں ٹوٹا نہیں ہے۔ یہ حدیث جو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ راشد جن کے بارے میں فرمایا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لو کان بعدی نبی لکان عمر، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی ہوتے، لیکن میں خاتم النبیین ہوں اور میرے بعد دنیا میں کوئی دوسرا نبی آنے والا نہیں ہے۔ اس سے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت کا اندازہ آپ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ عظیم صحابی جن کے بارے میں فرمایا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ما لقیک الشیطان سالکا فجا قط الا سلک فجا غیر فجک، صحیح بخاری کے اندر حدیث موجود ہے، فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اے عمر جب تم کسی راستے میں ہوتے ہو اور شیطان اگر اسی راستے سے آتا ہوتا ہے تو وہ تمہارے راستے کو چھوڑ کر کے اپنا راستہ بدل لیا کرتا ہے۔ یہ خوف اور ڈر تھا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شیاطین کو بھی۔ تو یہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کا یہ مقام اور جن کا یہ مرتبہ ہے، اور جو خلیفہ راشد خلیفہ دوم ہیں، انہوں نے یہ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کی ہے۔ یہ حدیث بہت ہی عظیم مقام و مرتبے والی حدیث ہے، علماء نے اس حدیث کا مقام و مرتبہ بیان کیا ہے، چنانچہ مختلف علماء کرام نے یہ بات ذکر کی ہے کہ یہ حدیث ثلث الاسلام ہے۔ ثلث الاسلام یعنی اسلام کا ایک تہائی، یعنی تین احادیث ایسی ہیں کہ جن تین احادیث پر یہ سمجھیں کہ پوری شریعت کا مدار ہے، شریعت کے تمام احکام ان تین احادیث کی طرف لوٹائے جا سکتے ہیں۔ ان میں سب سے پہلی حدیث جو آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے انما الاعمال بالنیات، اس کے علاوہ اور دیگر احادیث بھی، ان میں سے دوسری حدیث ہے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، اور تیسری حدیث نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی الحلال بین والحرام مبین۔ جن تین احادیث پر کہ شریعت کا مدار بتایا گیا ہے، ان میں تین احادیث یہ کون سی ہیں؟ کچھ لوگوں نے ان تین احادیث کا تذکرہ کیا ہے جبکہ کچھ لوگوں نے ان کے علاوہ کچھ اور بھی احادیث کا ذکر کیا ہے۔ مثلا کچھ لوگوں نے الدین النصیحہ والی حدیث کا تذکرہ کیا ہے، کچھ لوگوں نے لا ضرر ولا ضرار والی حدیث کا تذکرہ کیا ہے،
کچھ لوگوں نے ان خلق احدکم یجمع فی بطن امی والی حدیث کا تذکرہ کیا ہے، مختلف احادیث کا لوگوں نے تذکرہ کیا ہے، لیکن جتنی بھی احادیث کا لوگوں نے تذکرہ کیا ہے، گرچہ باقی دو احادیث میں تو اختلاف اس طرح کا ہے کہ دوسری اور تیسری حدیث کون سی ہے، لیکن اس میں پہلی حدیث کون سی ہے اس سلسلے میں اس کا کسی کا کوئی اختلاف نہیں کہ ان تین حدیث میں سے ایک حدیث وہ حدیث ہے جو ہمارے اور آپ کے سامنے ہے، انما الاعمال بالنیات، اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سے عبد الرحمن بن مہدی رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے کہ اگر میں کوئی حدیث کی کتاب تصنیف کرتا تو میں اپنی کتاب کا آغاز انما الاعمال بالنیات سے کرتا۔ اور بھی علماء کرام کے مختلف اقوال موجود ہیں اس حدیث کی اہمیت کے تعلق سے، لہذا امام بخاری رحمہ اللہ نے اس حدیث کو اپنی کتاب میں بالکل آغاز میں ذکر کیا ہے، جس میں آغاز میں ذکر کرنے کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ قبل اس کے کہ انسان آگے بڑھے، آگے کتاب میں وارد احادیث کو پڑھے، ان کو سمجھے، ان کو سمجھائے، اس سے پہلے انسان اپنی نیتوں کی اصلاح کر لے کہ ہم یہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پڑھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، اس کا درس دے رہے ہیں، لوگوں کو تعلیم دے رہے ہیں، اس میں ہماری نیت خالص ہونی چاہیے۔ تو امام بخاری رحمہ اللہ نے اس حدیث کو اپنی کتاب میں سب سے آغاز میں اور سب سے ابتدا میں سے رکھا ہے۔ حدیث کا آغاز یہاں سے ہوتا ہے، فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انما الاعمال بالنیات، سارے اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ایک جملے کا مفہوم کیا ہے اور معنی کیا ہے؟ اس کا معنی یہ ہے کہ جتنے بھی اعمال انسان انجام دیتا ہے وہ سارے کے سارے اعمال کسی نہ کسی نیت اور کسی نہ کسی ارادے سے ہوا کرتے ہیں۔ انما الاعمال صادرۃ بالنیات، انسان جو بھی اعمال کرتا ہے وہ سارے اعمال انسان کسی نہ کسی نیت اور کسی نہ کسی ارادے سے کرتا ہے۔ وانما لکل امرئ ما نوى، اب اس کے بعد انسان کو وہ ملے گا جس کی انسان نیت کرے گا۔ اسی طرح سے اس جملے کا ایک دوسرا مفہوم اسی سے ملتا ہوا یہ ہے کہ انما الاعمال بالنیات، سارے اعمال صحیح اور مقبول ہوتے ہیں نیتوں کی بنیاد پر۔ اگر انسان کی نیت صحیح ہے، انسان کی نیت درست ہے، تو پھر انسان کے اعمال مقبول ہوں گے، صحیح ہوں گے، اور اگر انسان کی نیت درست نہیں ہے تو پھر انسان کے اعمال بھی صحیح و درست نہیں ہوں گے۔ انسان کے اعمال میں سے وہی انسان کے حصے میں آئے گا جس کی وہ انسان نیت کرے گا۔ نیت کسے کہا جاتا ہے؟ نیت یہ دل کے ارادے کا نام ہے۔ کوئی بھی انسان کام کرنے جاتا ہے تو اس کام کرنے سے اس کا کوئی مقصد ہوتا ہے، کوئی ارادہ ہوتا ہے، بے مقصد یوں ہی انسان کوئی کام نہیں کیا کرتا ہے۔ تو فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ انما الاعمال بالنیات، سارے اعمال جتنے بھی انسان انجام دیتا ہے وہ سب کے سب اس کا دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے، اور نیت نام ہے دل کے ارادے کا، دل کے میلان کا نام ہوتا ہے۔ نیت کا تعلق زبان سے قطعی طور پر نہیں ہے، نیت زبان سے نہیں کی جاتی ہے، بلکہ نیت کا تعلق دل سے ہے کہ انسان دل کے اندر ادا کرے۔ انسان مسجد کے اندر جا رہا ہے، یہ ارادہ لے کر کے جا رہا ہے ہم نماز پڑھنے جا رہے ہیں۔ انسان مسجد کے اندر کھڑا ہوا، اقامت ہو رہی ہے، انسان کھڑا ہوا، یہ ارادہ لے کر کے کہ ہم صلاۃ ادا کرنے جا رہے ہیں۔ انسان نے تکبیر تحریمہ کہی، یہ ارادہ لے کر کے کہ ہم صلاۃ ادا کرنے جا رہے ہیں، چاہے وہ ظہر کی صلاۃ ہو یا عصر کی صلاۃ ہو۔ کسی دل کے ارادے کو نیت کہا جاتا ہے، اس نیت کا تعلق زبان سے قطعی طور پر نہیں ہے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی میں، پورے ذخیرۂ حدیث میں کہیں نہیں ملے گا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی کسی عمل کی نیت اپنی زبان سے کی ہو، خواہ وہ نماز ہو، خواہ وہ روزہ ہو، خواہ اس کے علاوہ اور دیگر اعمال ہوں، کسی بھی عمل کی نیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان سے نہیں کی ہے، بلکہ نیت یہ دل کے ارادے اور دل کے میلان کا نام ہے۔
کہ ہم یہ جو عمل کرنے جا رہے ہیں، ہم یہ کام جو کرنے جا رہے ہیں، یہ ہم کام کس لیے کرنے جا رہے ہیں؟ تو فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ انما الاعمال بالنیات، سارے اعمال، جتنے اعمال بھی انسان انجام دیتا ہے، ان سارے اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے۔ نیت کے کتنی زیادہ اہمیت ہے، اس نیت شریعت کے نصوص کے اندر دو معانی میں اس کا استعمال ہوا ہے۔ ایک تو نیت کا معنی و مفہوم یہ ہوتا ہے کہ تمیز العبادات بعضها عن بعض و تمیز العبادات عن العادات، کہ نیت وہ چیز ہے جس کے ذریعے سے عبادات کی باہم ایک دوسرے سے تمیز اور تفریق ہوا کرتی ہے، یا عبادات کی عادات سے تمیز اور تفریق ہوا کرتی ہے۔ یہ ہم جو صلاۃ ادا کرنے جا رہے ہیں، یہ صلاۃ ظہر ادا کرنے جا رہے ہیں، صلاۃ عصر ادا کرنے جا رہے ہیں، اس میں جو تفریق ہوتی ہے وہ نیت کے ذریعے سے ہوتی ہے۔ ورنہ دونوں نمازیں ایک طرح سے ادا کی جاتی ہیں، دونوں کی رکعت کی تعداد بھی وہی ہے۔ اسی طرح سے ہم یہ جو صلاۃ ادا کرنے جا رہے ہیں، یہ ہم نفلی صلاۃ ادا کرنے جا رہے ہیں یا فرض صلاۃ ادا کرنے جا رہے ہیں، اس کی تعین نیت کے ذریعے سے ہوگی۔ ہم یہ جو روزہ رکھنے جا رہے ہیں، کیا ہمارا چھوٹا ہوا روزہ تھا اس کی قضا کرنے جا رہے ہیں، یا یہ کہ ہم کوئی نفلی روزہ رکھنے جا رہے ہیں، اس کی تعین نیت سے ہوگی۔ تو فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انما الاعمال بالنیات، سارے اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے۔ جس چیز کے لیے آپ نیت کریں گے، اس چیز کے لیے آپ کا یہ عمل ہوگا۔ تو نیت کا ایک مفہوم یہ ہوتا ہے کہ تمیز العبادات بعضها عن بعض، ایک عبادت کو دوسرے عبادت سے الگ کرنا، جدا کرنا کہ کون سی عبادت ہم کرنے جا رہے ہیں۔ اسی طرح سے عادات کو عبادات سے الگ کرنا کہ ہم کوئی کام کرنے جا رہے ہیں تو یہ کام ہم عادتاً کر رہے ہیں یا عبادت کے طور پر کر رہے ہیں۔ غسل کرنا یہ عادت کے لیے بھی ہوتا ہے، اور غسل کرنا یہ عبادت کے لیے بھی ہوتا ہے۔ غسل جنابت کرنا انسان کے لیے واجب، اگر یہ غسل جنابت نہ کرے تو اس کے بعد انسان نماز نہیں پڑھ سکتا، اس کے بغیر طہارت انسان کو نہیں حاصل ہوتی۔ لہذا ہم یہ جو غسل کرنے جا رہے ہیں، آیا یہ غسل نظافت ہے یا غسل طہارت ہے، غسل جنابت ہے، اس کی تعین نیت سے ہوگی۔ ہم یہ غسل جو کرنے جا رہے ہیں وہ کس نیت سے جا رہے ہیں؟ ہم نے اپنا ہاتھ پیر سارا دھویا، چہرہ دھویا، ہم یہ کس لیے دھو رہے ہیں؟ کیا یہ ہم وضو کرنے کی نیت سے دھو رہے ہیں، یا ویسے ہی آدمی نے گرمی لگ رہی تھی اس کے بعد ہاتھ پاؤں نے دھو لیا؟ یہ جس نیت سے آپ کریں گے وہ انسان کے لیے مانا جائے گا۔ تو فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انما الاعمال بالنیات، سارے اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے۔ تو نیت کا ایک مفہوم یہ ہوتا ہے کہ تمیز العبادات بعضها عن بعض و تمیز العبادات عن العادات، اور نیت کا دوسرا مفہوم ہوتا ہے تمیز المقصود بالعمل، یہ جو عمل کرنے جا رہے ہیں یہ عمل کس غرض سے کرنے جا رہے ہیں، اور کس لیے کرنے جا رہے ہیں، کس کے لیے کرنے جا رہے ہیں، یہ بھی نیت کا دوسرا مفہوم ہوتا ہے۔ چنانچہ انسان کوئی بھی کام کرتا ہے تو اس کام کرنے کے پیچھے انسان کے مختلف مصلحتیں ہوتی ہیں، مختلف ارادے ہوتے ہیں۔ انسان جس ارادے سے کوئی کام کرے گا وہ اس کا وہ ثواب ملے گا۔ ہم کسی کو کچھ روپے پیسے دے رہے ہیں، ہم یہ کس لیے دے رہے ہیں؟ اس لیے دے رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی راضی ہو، یا اس لیے دے رہے ہیں کہ انسان ہمارا احسان مند ہو، دنیا کہے کہ یہ شخص بڑا اللہ کے راستے میں خیرات کرنے والا ہے؟ یہ ہم نے کس لیے خرچ کیا ہے، کیا یہ صدقہ اللہ کے لیے ہے یا غیر اللہ کے لیے ہے، اس کا فیصلہ نیت کے ذریعے سے ہوتا ہے۔ ہم نماز پڑھ رہے ہیں، کس لیے پڑھ رہے ہیں؟ لمبی نمازیں پڑھ رہے ہیں، اس لیے پڑھ رہے ہیں تاکہ اللہ سبحانہ وتعالی راضی ہو، یا دنیا کو دکھانے کے لیے کر رہے ہیں؟ ایسا یہاں دخل ہوگا نیت کا کہ یہ کام کس کے لیے کیا ہم نے، کیا اللہ کے لیے کام کیا ہم نے یا غیر اللہ کے لیے ہم نے کام کیا۔ تو جو دوسرا مفہوم ہوتا ہے نیت کا وہ یہ ہے تمیز المقصود بالعمل، کوئی بھی ہم عمل کریں تو اس عمل کا مقصد کیا ہے، ارادہ کیا ہے، کس خاطر کیا جا رہا ہے، اس کا تعین، اس کی تعین
نیت کے ذریعے سے ہوگی۔ لہذا شریعت کے نصوص کے اندر دونوں معانی کے اندر نیت کا استعمال ہوا ہے، اور اس حدیث کے اندر دونوں معانی مراد ہے اور مقصود ہیں۔ لہذا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان انما الاعمال بالنیات کا مفہوم یہ ہوا کہ انسان کے جتنے بھی اعمال ہوا کرتے ہیں ان کا دار و مدار نیتوں پر ہوگا۔ لہذا اگر آپ نے فرض کی نیت سے ادا کی ہے صلات تو فرض کی نیت سے ہوگی، اگر نفل کی نیت سے کی ہے تو نفلی صلات مانی جائے گی، اگر آپ نے فرض روزے کی قضا کی ہے تو وہ فرض روزہ مانا جائے گا، اور اگر آپ نے نفلی روزے کی نیت کی ہے تو نفلی روزہ مانا جائے گا۔ اسی طرح سے اگر آپ نے یوں ہی گرمی لگنے کی وجہ سے اور ٹھنڈک پہنچانے کے لیے غسل کیا ہے تو غسل تبرد مانا جائے گا، اور اگر ہم اور آپ نے غسل کیا غسل جنابت کی نیت سے تو غسل جنابت مانا جائے گا۔ اسی طرح سے جو دوسرا مفہوم ہوا کہ ہم نے کوئی کام کیا گرچہ وہ شرعی کام ہے اور نیکی کا کام ہے، کیا ہم نے وہ اللہ کی رضا کے لیے کیا ہے تو اللہ کے لیے مانا جائے گا، اور اگر ہم نے کسی غیر کے لیے کیا ہے تو غیر کے لیے مانا جائے گا، اللہ کے لیے نہیں مانا جائے گا۔ تو یہ دونوں مفاہیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے اندر موجود ہیں۔ نیت کی اہمیت اسلام کے اندر کتنی زیادہ ہے اس کا اندازہ آپ کو چند باتوں سے ہوگا۔ سب سے پہلی جو نیت کی اہمیت ہے وہ یہ ہے کہ نیت ہی کی وجہ سے عادات عبادات میں تبدیل ہو جایا کرتی ہیں، اور عبادات معصیت میں تبدیل ہو جایا کرتے ہیں۔ نیت کی وجہ سے عادات عبادات میں تبدیل ہو جایا کرتی ہیں، اور اسی نیت کی وجہ سے عادات عبادات میں تبدیل ہو جایا کرتی ہیں، اور بعض عبادات انسان کی معاصی میں تبدیل ہو جایا کرتی ہیں۔ اس کو مثال سے سمجھیں، فرمائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فی بضع احدکم صدقہ، انسان اپنی بیوی سے تعلقات قائم کرتا ہے، یہ بھی انسان کے حق میں صدقہ لکھا جاتا ہے۔ صحابہ کرام نے پوچھا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ایک انسان اپنی خواہش کی تکمیل کرتا ہے تو اس میں انسان کو ثواب ملنے کی کون سی بات ہوئی؟ فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اگر اسی خواہش کی تکمیل انسان غلط طریقے سے کرتا تو کیا اسے گناہ ملتا کہ نہیں ملتا؟ صحابہ کرام نے کہا اللہ رسول جی ہاں گناہ ملتا۔ تو فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اگر انسان اسی کی تکمیل صحیح طریقے سے کرتا ہے تو پھر انسان کو اسی عمل میں ثواب ملتا ہے۔ تو ایک کام انسان نے جو عادت کا کام ہے جو ایک شرعی عمل نہیں ہے وہ انسان اگر نیک نیتی سے کرے، اس لیے کرے تاکہ ہم اپنی حفاظت کریں حرام کاری سے، تو انسان کا ہی عمل جو عادت کے قبیل سے ہے وہ عبادت میں تبدیل ہو جایا کرتا ہے۔ علم طب ڈاکٹری کا علم حاصل کرنا انسان کے لیے انسان کے عادات میں سے ہے، اور دیگر علوم حاصل کرنا انسان کے عادات میں سے، لیکن اگر یہی علم انسان اس لیے حاصل کرے کہ ہم تاکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی مخلوقات کی خدمت کریں گے انسانوں کی خدمت کریں گے تو انسان کا یہی عمل عبادت میں تبدیل ہو جایا کرتا ہے۔ جبکہ اس کے برخلاف بعض اعمال ایسے ہیں جو عبادت کے اعمال ہیں، لیکن وہی عبادت کے اعمال اگر انسان کی نیت صحیح نہ ہو تو وہی عبادات کے اعمال معاصی میں تبدیل ہو جایا کرتے ہیں، اور بجائے اس کے کہ انسان کا وہ عمل برابر سرابر ہو جائے بلکہ انسان کو اس عمل کے کرنے سے جو نیکی کا عمل ہے الٹے انسان کو گناہ ملتا ہے اور وہ معصیت کا عمل ہو جایا کرتا ہے۔ کس طرح سے ہو جایا کرتا ہے اس کی مثال بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے اندر موجود ہے، جس کا تذکرہ انشاءاللہ آگے آنے والے درس میں میں کروں گا۔ اب یہیں پر اس درس کو مکمل کیا جاتا ہے، انشاءاللہ اس حدیث سے متعلق اور کچھ جو دیگر باتیں ہیں وہ انشاءاللہ اگلے درس میں پیش کی جائیں گی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔